بیت الخلاء سے نکلتے وقت پڑھنے کی دعا، غفران الحمد للہ الذی اذهب عنی العذاب وعفانی. ترجمہ: تیری مغفرت چاہتا ہوں، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے مجھ سے تکلیف دینے والی چیزوں کو دور کیا اور مجھے عافیت عطا فرمائی. اچھی اچھی معلومات ویڈیو کے لیے ہمارے چینل رحمت راہی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، لائک شیئر کریں تاکہ ہمارے ہر ویڈیو آپ کو مل سکے. رحمت راہی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں.